अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं सैयद ज़ीशान हैदर। दोस्तों, आज मिडिल ईस्ट के हवाले से चंद अहम ब्रेकिंग न्यूज हैं जो कि आपके साथ शेयर करता हूं। सबसे पहले तो ईरान के हवाले से बहुत अहम खबर आ रही है कि ईरान 22 नवंबर को एक बहुत बड़ा ऐलान करने जा रहा है। ये ऐलान क्या होगा? ये ऐलान यकीनी तौर पर जो है वो ईरान के एटमी प्रोग्राम के हवाले से बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है जो कि आपके साथ डिटेल्स इसकी शेयर करता हूं। अभी खबरों में यह आ रहा है कि ईरान 22 नवंबर को अपना एटमी तजर्बा करने जा रहा है। इस हवाले से क्या हकीकत है, क्या डेवलपमेंट है, डिटेल में आपके साथ शेयर करता हूं। जबकि दूसरी इंपॉर्टेंट न्यूज ये है कि यमनी फोर्सेस ने इस वक्त तुर्की पर बहुत बड़ा हमला किया है और तुर्की के अंदर से जो आवाजें उठना शुरू हुई हैं अर्दोगान के खिलाफ। ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है कि एक इस्लामी मुल्क ने दूसरे इस्लामी मुल्क पर जो है वो इतना बड़ा हमला किया है। और इस हमले की रीजन क्या है? इस वक्त जो है वो तुर्की के अंदर अर्दोगान की मुनाफकत के हवाले से बहुत ज्यादा जो है वो अंदर से आवाजें उठ रही हैं। और यमन ने ये हमला क्यों किया है, पूरी डिटेल्स आपके साथ शेयर करता हूं। और नाजरीन, तीसरी सबसे अहम खबर जो है वो इजराइल के हवाले से है कि हिजबुल्लाह ने तेल अवीव, इजराइल के मरकज पर हमला किया है और रॉकेट मारे हैं और इजराइल के आयरन डोम निजाम को एक मर्तबा फिर फेलियर का सामना करना पड़ा है। तो डिटेल्स आपके साथ शेयर करता हूं। सबसे पहले ईरान के हवाले से आपको बताता चलूं। अच्छा नाजरीन, अब ईरान के हवाले से जो हमारी पहली खबर है वो डिटेल्स आपके साथ शेयर करता हूं। सबसे पहले आपको बताता चलूं कि ईरानी मीडिया ने खबर दी है कि 22 नवंबर 4 बजे से 26 नवंबर 12:30 तक यूटीसी तक, जो कि ईरानी फिजाई हदूद उसके सूबा समनान और जो तकरीबन ये 6000 किलोमीटर बनती है, ये ईरान ने बंद कर दी है। या फिर ये हिदायत जारी की हैं कि जो भी हवाई जहाज यहां से गुजरेगा वो 12,000 फीट की बुलंदी से ऊपर उसको जो है वो उल्टा होगा। ये ईरान ने क्यों ऐलान किया है? पूरी दुनिया जो है वो इस वक्त हैरान हो गई है और कशमकश में है। और ये खबरें गर्दिश कर रही हैं कि ईरान एटमी तजर्बा करने जा रहा है। ये इस वक्त की सबसे बड़ी अहम ब्रेकिंग न्यूज है कि ईरान एटमी तजर्बा करने जा रहा है। ये दूसरा इस्लामी मुल्क होगा पाकिस्तान के बाद जो कि एटमी मुल्क बन जाएगा, एटमी ताकत बन जाएगा। और इस हवाले से पहले भी कुछ खबरें आई थी, जबकि मैं तब भी ये कह रहा था कि ईरान ने कोई एटमी तजर्बा नहीं किया। कुछ मिसाइल टेस्ट हुए थे इसी इलाके में, सूबा समनान में, जबकि जो खबरें आई थी कि ईरान ने एटमी तजर्बा कर दिया, उस हवाले से मैं तब भी ये बात कर रहा था कि ईरान ने एटमी तजर्बा नहीं किया। और ईरान इस हवाले से, क्योंकि एक पॉलिसी थी ईरान की, और सैयद अली खामनाई जो कि ईरान के सुप्रीम लीडर हैं, उनकी जो एक स्टेटमेंट आई थी कि वो किसी भी सूरत में इस्लामी या शरई लिहाज से एटमी तजर्बे को जो है वो सही नहीं मानते थे। और उन्होंने इसके खिलाफ बयानात दिए थे कि हम किसी भी सूरत में ऐसे डिस्ट्रक्टिव वेपन्स नहीं बनाएंगे जिससे इंसानी जानों को खतरा हो। लेकिन अब चूंकि सिचुएशन ऐसी है, सूरत हाल ऐसी है कि ईरान को अपने दिफा के लिए और खासकर उम्मत मुसलमान के दिफा के लिए, क्योंकि जिस तरह से इजराइल हमले कर रहा है हिजबुल्लाह, लेबनान, यमन और फलस्तीन पर, तो इस वक्त सिचुएशन यह है कि इवन के ईरान पर भी हमला किया है। तो ईरान शायद इस फतवे को जो है वो सैयद अली खामनाई साहब जो है वो रुजू करेंगे, वापस लेंगे, और ईरान जो है वो अब एटमी तजर्बा करने जा रहा है। इस हवाले से अली लारीजानी जो कि ईरान के साबका मिनिस्टर भी थे, गालिबन कल्चर के जो है वो मिनिस्टर थे, उन्होंने भी बयान दिया है कि 22 नवंबर को हम बहुत बड़ा सरप्राइज देने जा रहे हैं। तो ये जो है वो आने वाले चंद दिन बहुत इंपॉर्टेंट हैं पूरी दुनिया के लिए और खासकर इस खित्ते के लिए, मशरिक वस्ता के लिए, कि ईरान एटमी ताकत बनने जा रहा है और दुनिया की कोई ताकत ईरान को एटमी पावर बनने से नहीं रोक सकती। और लगता है इस वक्त ये है कि कुछ धमाके ईरान जो है वो करेगा, तजर्बात करेगा। और इस वक्त इस हवाले से लारीजानी ने भी कह दिया है। और आज कल ट्विटर पर खासकर इब्रानी मीडिया जो है वो इस हवाले से बड़ी खबरें गर्दिश कर रहा है। इब्रानी मीडिया पर जो है इस हवाले से बार बार ये खबरें आ रही हैं कि ईरान बहुत बड़ा कुछ करने जा रहा है। और आज रात से ईरान जो है वो एक न्यू फेज में कदम रखेगा और अब यहां से जो है वो कहानी शुरू होगी। और यकीनन ईरान ने जिस तरह से पिछले महीने इजराइल पर हमला किया था,
اور ایران نے اپنی پوزیشن جس طرح سے دنیا پر واضح کر دی ہے کہ ایران دفاعی حوالے سے بھی بڑا مضبوط ہے، اور ایران اگر حملہ کرنا چاہے تو پھر اس حملے کو دنیا کا کوئی سسٹم روک بھی نہیں سکتا۔ دوسری خبر پر آتے ہیں جو کہ یمن کے حوالے سے ہے۔ میں نے بتایا کہ یمن نے اپنے برادر اسلامی ملک ترکی پر حملہ کر دیا۔ ہوا کچھ یوں ہے کہ ترکی کا ایک جہاز، ایک بحری جہاز انادولو ایس، جو کہ ریڈ سی سے گزرتا ہے، تو یمنی فوج نے بار بار اس جہاز کو وارننگز دی ہیں، تقریباً 3 وارننگز دی کہ یہاں سے، کیونکہ یمن کی ایک پالیسی ہے، یمن نے پچھلے چند ماہ میں بہت سارے ایسے بحری جہازوں کو ٹارگٹ کیے ہیں جو کہ اسرائیل کے لیے امدادی یا پھر جو ہے وہ جنگی سامان لے کر جاتے ہیں۔ تو یہ ترکی کا ایک جہاز جو کہ اسرائیل کے لیے جو ہے وہ تجارتی سامان لے کے جا رہا تھا، اور اس میں کچھ خبریں یہ بھی ہیں کہ ایران کو جو ہے، اسرائیل کو جو ہے وہ ویپنز پرووائڈ کر رہا تھا ترکی۔ تو جس جہاز کو 3 دفعہ وارننگ دی ہیں، یمنی فوجی ترجمان یحییٰ سری نے یہ بتایا ہے کہ ہم نے 3 وارننگز دی، اور 3 وارننگز کے بعد ہم نے ڈائریکٹ اٹیک کر دیا، بیلسٹک اور نیول میزائل کے ساتھ اٹیک کیا، اور یہ نشانہ بالکل ایکوریٹلی انادولو ایس کو انہوں نے ہٹ کیا۔ اب ترکی کے اندر سے جو آوازیں اٹھ رہی ہیں اردوان کے خلاف، تو لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ تو پھر منافقت کر رہے ہیں پوری دنیا کے سامنے۔ آپ یہ کہتے ہیں کہ ہم فلسطین کے حق میں سخت سے سخت پالیسی اپنائیں گے اور ان سے تمام تر تجارتی تعلقات ختم کر دیں گے۔ تو یہ جو ایک دوغلا چہرہ اردوان کا دنیا کے سامنے آئے، میں تو پہلے شروع سے ہی میں اردوان کے حوالے سے اپنے بلاگز میں بھی یہی لکھتا رہا ہوں، اور اپنی پوسٹ میری اگر آپ دیکھیں تو میں ہمیشہ اردوان کی اس دوغلی پالیسی پر بات میں نے کی ہے، اور اب پوری دنیا پر یہ بات واضح ہو چکی ہے، اور لوگ جانتے ہیں لیکن مانتے نہیں ہیں۔ اب جس طرح سے اسرائیلی جو تجارتی جہاز جا رہا تھا ترکی کا، اس ترکی کے جہاز کو ہٹ کیا ہے، اور بڑی یہ بہترین جو ہے وہ ڈیولپمنٹ تھی۔ اب آتے ہیں تیسری سب سے اہم خبر پر، جو کہ حزب اللہ نے اس وقت جو ہے تگنی کا ناچ نچایا ہے اسرائیلی فوجیوں کو، اور اسرائیل کے مرکز میں اس مقبوضہ جو کہ علاقہ ہے جس پر اسرائیل نے قبضہ کیا ہوا ہے، تل ابیب پر راکٹ مارے ہیں، اور اس وقت جو ہے وہ تل ابیب کا نقشہ ہی بدل دیا۔ اسرائیلی چھپ رہے ہیں، اسرائیلی بھاگ رہے ہیں، اور کئی اسرائیلیوں کی ایسی فوٹیجز بھی آئی ہیں جو بھاگتے بھاگتے مارے گئے ہیں۔ تو اس وقت جو ہے وہ اسرائیل میں ایک بہت بے چینی ہے، لوگ پریشان ہیں، ڈرے ہوئے ہیں، خوف کی فضا چھائی ہوئی ہے، کیونکہ اب اسرائیل کا جو مرکز ہے تل ابیب وہ محفوظ نہیں ہے۔ آئرن ڈوم ناکام ہو چکا ہے، اور آئرن ڈوم تو پچھلے کئی مہینوں سے آپ اس کی ناکامیاں دیکھ رہے ہیں، اسرائیلی ڈیفنس سسٹم کی ناکامیاں دیکھ رہے ہیں کہ کہاں سے حزب اللہ، لبنان سے جو ہے وہ حزب اللہ ایک ڈرون بھیجتا ہے، اور وہ ڈرون ڈائریکٹ اسرائیلی وزیر اعظم کے گھر کو ہٹ کرتا ہے۔ تو یہ سلسلہ جو ہے وہ اس وقت اسرائیل کی پستی کی علامات آپ سب دیکھ رہے ہیں، اور اسرائیل کس طرح سے پشیمان ہے، پریشان ہے۔ بس ایک نیتن یاہو جو ہے وہ اس کی ڈٹھائی کی وجہ سے، جس طرح سے انہوں نے غزہ میں مظلوم اور نہتے لوگوں کو ایک ڈھال کے طور پر جو ہے وہ سامنے رکھ رہے ہیں، اور جب اسرائیل کے اوپر کوئی اس طرح کا اٹیک ہوتا ہے تو وہ اس سے دگنا اٹیک جو ہے وہ مظلوم لوگوں پر کرتے ہیں، نہتے لوگوں پر کرتے ہیں۔ اور اس وقت لبنان، حزب اللہ، حماس، ان سب کی ایک ہی ڈیمانڈ ہے کہ غزہ میں جنگ بندی کی جائے، اور جب تک غزہ میں جنگ بندی نہیں ہوتی حزب اللہ اس طرح سے حملے کرتا رہے گا۔ اور میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ یہ لوگ سوچتے تھے کہ سید حسن نصر اللہ کے جانے کے بعد حزب اللہ کا تو خاتمہ ہو چکا ہے، اور ہمیشہ سے ان کی یہی پالیسی رہی ہے کہ ان کو لگتا ہے کہ لیڈرز کو مار دو تو پیچھے جماعت ختم ہو جائے گی، جبکہ ان کی یہ بھول ہے۔ ایک لیڈر جاتا ہے تو دوسرا اس سے زیادہ طاقتور اور تگڑا لیڈر سامنے آ رہا ہے۔ اس وقت شیخ نعیم قاسم کی صورت میں حزب اللہ کو جو لیڈر ملا ہے وہ بڑا اس وقت جو ہے وہ جارحانہ انداز میں اسرائیل پر حملہ آور ہو رہے ہیں، اور اس وقت اسرائیل بہت بے چین ہے، خوف زدہ ہے، اور اس کے لیے دوسری جو اس وقت خوف کی علامت بننے جا رہا ہے وہ ہے ایران کا ایٹمی پروگرام۔ ناظرین، آپ کو بہت جلد ایران ایک خوشخبری دینے والا ہے ایٹمی تجربہ کر کے، تو انتظار کرتے ہیں جب تک ایران
اس ایٹمی تجربے کے حوالے سے کوئی آفیشیل سٹیٹمنٹ دیتا ہے. مزید جو بھی اپڈیٹس ہوں گی آپ کے ساتھ بہت جلد شیئر کروں گا. لیکن آپ سے ایک ریکویسٹ ہے کہ میں بڑی محنت کر رہا ہوں, آپ ضرور میرے اس چینل کو سبسکرائب بھی کریں. آپ کی سپورٹ ہوگی تو میں اسی طرح سے جو ہے وہ ریسرچ بھی کروں گا, محنت بھی کروں گا, اور مزید اپنی جو ہے وہ ویڈیوز کو بہتر بنانے کی کوشش کروں گا. تو آپ کی سپورٹ ضرور چاہیے. آپ ویڈیو کو سبسکرائب بھی کریں, میرے چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو آگے دوستوں تک شیئر کریں. بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ.